قرآن کریم میں اتنی جگہ ہے کہ لا تقرب الزنا، کسی آفس کو یاد ہے، اور کتنی جگہ ہے کہ شراب حرام ہے، دو یا تین جگہ، اور ایک جگہ ہے کہ ولا تقرب، دو جگہ ہے ولا تقرب الزنا، لیکن وما احل به لغیر اللہ کا مسئلہ سات جگہ ہے، سات جگہ. اور جب بھی ما احل به لغیر اللہ کی حرمت آئی تو خنزیر کے بعد آئی. ذرا سمجھو، میتا حرام ہے مگر خون اس سے زیادہ حرام ہے، خنزیر حرام ہے خون سے بڑھ کر، اور ما احل به لغیر اللہ او خنزیر سے بڑھ کر. تو جس کو یہ بزرگوں کے چڑھاوے اور نیاز اور نظر کہتے ہیں، قرآن کہتے ہیں وہ خنزیر سے بچتا. واما ما قال شیخ احمد جعفری المعروف بملا جیون صاحب نور الانوار فی التفصیلات الاحمدیہ فلا ينبغي ان يلتفت اليه البقرة المنذورة لله هي تحل. وہ عالم بڑے ہیں لیکن دیوانے بھی ہیں، اورنگزیب کا استاد ہے. اورنگزیب سے کہا ایک بریگیڈ فوج تو دو. کہا کیوں؟ کہا کام، اس کا بڑا استاد تھا، نہ امیر سے لے کے دور تک استاد سے کوئی دو تین کا کر سکتا. اس نے فوج کے پلٹون کو حکم دیا تو چلو استاد کیا کہہ رہے، 50-60 فوجی لیفٹ رائٹ ملا جیون آگے آگے جا رہا ہے، دروازے پہ پہنچ گیا. بیوی کو کہا آؤ باہر باہر آؤ. کہا کیوں؟ کہا تو روز مجھے ڈانٹتی ہے لڑتی ہے، آج میں فوج لایا. بیوی نے کہا فوج چلا جائے تو دیکھ لیں، کب تک جو ہے نا عملی کر یہاں بیٹھا رہے گا. آؤ دا سے لے ہونے میں دماغ خراب ہو. تو فوج خزر نہ خلاص ہو. اور ہر نقل معتبر نہیں ہے جب تک وہ ایت نہ ہو. فضل مرزائی کتابوں میں سب کچھ لکھا ہوا ہے. مبتدئین جیسے عقیدے توحید نہیں سمجھے، اتباع سنت نہیں سمجھے، اس طرح مسئلہ حل و حرمت بھی نہیں سمجھے. بات سمجھ رہے ہیں؟ علماء کے کام کی ایک بات عرض کرتا ہوں، بس زیادہ میں نہیں کر سکتا، دل خراب ہے. کتابوں میں جہاں آئے نا کہ نظر لغیر اللہ حرام ہے، ساری فقہ بری ہے. خلاصۃ الفتاوی، النظر للہ لا یکون الا للہ. آگے کہتے ہیں ان النظر عبادۃ والعبادۃ لا تکون الا للہ. کسی جگہ فقہ میں تقسیم نہیں ہے نظر. فقہا کتنے محتاط لوگ ہیں، اگر اس کی کوئی حلال قسم ہوتی تو وہ علیحدہ کر لیتے نا، انہوں نے علیحدہ نہیں کی. پتہ چل گیا کہ نزور، نیاز، منتیں، منختی خدا تعالی کے نام کے سوا جب بھی ہوگا حرام، ناجائز اور خنزیر سے زیادہ بدتر.